أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب الحكيم اكان للناس عجبا ان اوحينا الى رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذين امنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون ان هذا لساحر مبين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ہم اس وقت قرآن حکیم میں جس مقام پر ہیں اس کے ضمن میں یہ بات نوٹ کر لیجئے کہ یہ قرآن السعدین ہے. یہ مقام سورتوں کے جو دو گروپ میں نے آپ کو بتایا کہ ایک تو ہے منزلیں تلاوت کے لیے جو سات منزلوں میں قرآن مجید منقسم ہے, تو دوسری منزل ختم ہو گئی توبہ پر اور تیسری منزل شروع ہو رہی ہے سورہ یونس سے. لیکن یہ کہ مکی اور مدنی سورتوں کے جو گروپ ہیں وہ مختلف ہیں. ان میں سے پہلا گروپ جو ہے وہ ختم ہوا تھا سورہ مائدہ پر اور دوسرا گروپ بھی سورہ توبہ پر ختم ہو گیا. تو یہ مقام ایسا ہے کہ جس میں یہ دونوں تقسیمیں آپس میں آ کر جڑ گئی ہیں. دو چیزیں قرآن السعدین, دو سعید چیزیں آپس میں مل گئی ہیں. دو گروپ پورے ہو گئے ہیں مکی مدنی صورتوں کے بھی اور دو منزلیں بھی مکمل ہو چکی ہیں. تیسرا گروپ شروع ہو رہا ہے اور تیسری منزل شروع ہو رہی ہے. اس تیسرے گروپ کے ضمن میں میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ اس میں مکیات جو ہیں ان کا بڑا طویل سلسلہ ہے. تعداد کے اعتبار سے تو ظاہر بات ہے کہ مکی صورتیں سب سے زیادہ آخری گروپ میں ہیں. چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں اور تعداد ان کی بہت ہے, لیکن حجم کے اعتبار سے مکیات کا سب سے بڑا سلسلہ یہ ہے. 14 صورتیں ہیں یہ جو سورہ یونس سے شروع ہو کر اور سورہ مومنون تک چلیں گی 18 پارے تک. 7 پارے تقریباً ہیں جو مسلسل مکیات پر مشتمل ہیں. اگرچہ بعض حضرات کے نزدیک اس میں کچھ اختلاف ہے تھوڑا سا سورہ ہجر کے بارے میں اور پھر یہ کہ سورہ حج کے بارے میں, لیکن جو بھی غور و فکر کے بعد جو رائے میری بنی ہے مجھے انہی حضرات سے اتفاق ہے جن کے نزدیک یہ تمام صورتیں سورہ یونس, سورہ ہود, سورہ یوسف, سورہ رعد, سورہ ابراہیم, سورہ ہجر, سورہ نحل, سورہ بنی اسرائیل, سورہ کہف, سورہ مریم, سورہ طٰہٰ, سورہ انبیاء, سورہ حج, سورہ مومنون, 14 صورتیں جو ہیں یہ مکی ہیں. تو یوں سمجھئے کہ قرآن حکیم میں سب سے پہلے تو تقریباً 6.25 پارے پر پھیلا ہوا سب سے بڑا گروپ تھا کہ جو مدنی صورتوں کا تھا. تعداد 4 تھی, بقرہ, آل عمران, نساء اور مائدہ, لیکن 6.25 پارے. یہ 14 ہیں اور 7 پارے. ان میں یہ بات خاص طور پہ نوٹ کیجئے کہ اکثر و بیشتر اس میں تین صورتوں کے گروپس ہیں. پہلے 3 ذرا بڑی صورتیں ہیں, پھر 3 نسبتاً چھوٹی صورتیں ہیں, پھر 3 ذرا بڑی صورتیں ہیں. یہ جو سب گروپس بنتے ہیں تین صورتوں کے, ان میں سے 2 صورتوں کا تعلق آپس میں وہ زوجیت والا ہے, وہی ان کے درمیان نسبت زوجیت ہوگی. تیسرے کی حیثیت ضمیمے کی ہے, وہ منفرد ہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے. وہ جب ہم تیسری صورت پر آئیں گے تو اس پر انشاءاللہ بات کریں گے. ابھی پہلا جوڑا جو ہے سورہ یونس اور سورہ ہود, یہ دونوں جو ہیں صورتیں آپس میں وہی نسبت زوجیت رکھتی ہیں کہ جو اس سے پہلے ہم سورہ انعام اور آراف میں دیکھ چکے ہیں. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ سورہ یونس کے 11 رکوع ہیں, ان میں سے انباء الرسل صرف 2 رکوع, باقی 9 رکوع جو ہیں وہ التذکیر بآلاء اللہ, اللہ کی نعمتیں, اللہ کے احسانات, اللہ کی قدرتیں, اللہ کی صناعی, اس کے حوالے سے اللہ کی معرفت, یہ مین مضمون ہے. اور سورہ ہود کے 10 رکوعوں میں سے 6 رکوع ہیں, بلکہ اس سے زائد 6.5 کے قریب, کہ جو انباء الرسل پر مشتمل ہیں.
باقی چار سے کم ہیں کہ جو دوسرے مضامین جو ہیں جو بھی رد و قضا ہے کفار کے ساتھ، یا اس کے اندر ظاہر بات ہے کہ التذکیر بِآلاءِ اللہ کا مضمون بھی آ جائے گا، لیکن غالب حصہ جو ہے التذکیر بِأَيَّامِ اللہ، اللہ کے وہ بڑے بڑے دن جن میں کہ قوموں کی ہلاکت کے فیصلے صادر ہوئے۔ پھر ایک عجیب بات آپ دیکھیں گے کہ سورہ ہود میں اور سورہ یونس میں ایک عجیب ریسیپروکل نسبت ہے۔ سورہ ہود میں، سورہ یونس میں جو دو رکوع ہیں انبیاء و رسل کے، ان میں سے آدھے رکوع میں حضرت نوح کا ذکر ہے، اب درمیان کے کسی رسول کا ذکر نہیں، اس کے بعد ڈیڑھ رکوع حضرت موسیٰ پر ہے۔ اس کے بالکل برعکس آپ کو ملے گا سورہ ہود میں، پورے دو رکوع حضرت نوح علیہ السلام کے ذکر پر ہیں۔ یہ سب سے زیادہ اہم مقام ہے، اگرچہ آپ کو معلوم ہے کہ 29ویں پارے میں سورہ نوح، لیکن یہ کہ بعض اعتبارات سے یہ مقام جو ہے وہ زیادہ جامع بھی ہے، زیادہ فضیلت والا بھی ہے، اور مسلسل دو رکوع جو ہیں حضرت نوح علیہ السلام کے حالات پر ہیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر وہاں پر صرف حوالے کے طور پر ہے اور کچھ نہیں۔ تو ریسیپروکل جو نسبت ہوتی ہے نسبت زوجیت میں، وہ بھی آپ کو یہاں مل جائے گی۔ الف لام را، یہ حروف مقطعات ہیں، اور یہاں نوٹ کر لیجئے کہ اس سے پہلے الف لام میم، الف لام میم، الف لام میم صاد، یہ جو تین صورتوں کا آغاز ہوا ہے وہاں پر حروف مقطعات پر آیت مکمل ہو گئی تھی، یہاں آیت نہیں ہے۔ اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، یہ چیزیں کسی حساب کتاب پر نہیں ہیں، کوئی قاعدہ قانون نہیں ہے، نہ گرامر کا، نہ منطق کا، نہ نحو کا، نہ بیان کا، یہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے پر موقوف ہیں، ان کو کہتے ہیں توقیفی امور ہیں یہ۔ تلک آیات الکتاب الحکیم، یہ ایک بڑی حکمت بھری کتاب کی آیات ہیں۔ اکان للناس عجبا، کیا لوگوں کے لیے اس پر بہت تعجب ہو گیا ہے لوگوں کو، ان اوحینا الی رجل منہم، کہ ہم نے انہی میں سے ایک انسان پر وحی بھیج دی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کس لیے بھیجی؟ ان انذر الناس، کے لوگوں کو خبردار کر دیجئے، وبشر الذین آمنوا، اور اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے، ان لہم قدم صدق عند ربہم، کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس بہت اونچا مرتبہ ہے۔ قال الکافرون ان ھذا لساحر مبین، اس پر کافروں نے یہ کہا کہ یہ تو ایک کھلا جادوگر ہے، یعنی اس میں کون سے تعجب کی بات تھی؟ اللہ کی قدرت ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ نے انسانوں میں سے ایک کو چنا ہے، پسند کر لیا ہے، اس کے پاس اپنی وحی بھیجی ہے، اسے مامور کیا اس خدمت پر کہ جو صحیح راستہ اختیار کر لیں انہیں بشارت دیجئے، اور جو غلط راستے پر اڑے رہیں ان کو خبردار کر دیجئے۔ وہی لفظ دو بشیر اور نذیر یہاں پر بھی آ رہے ہیں۔ ان ربکم اللہ الذی خلق السماوات والارض فی ستۃ ایام، یقیناً تمہارا رب وہ اللہ ہے جس نے آسمان بنائے اور زمین بنائی 6 دنوں میں، ثم استوی علی العرش، پھر وہ عرش پر متمکن ہو گیا، یدبر الامر، اور وہ تدبیر کرتا ہے اپنے معاملے کی۔ یہ میں نے ایک دفعہ آپ کو بتایا تھا، شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی شورہ آفاق کتاب ہے حجت اللہ البالغہ، اور اس کا جو پہلا باب ہے تو اللہ تعالیٰ کے تین افعال کا انہوں نے اس میں اس پر بحث کی ہے۔ ایک اللہ تعالیٰ کا فعل ہے ابداع، کریشن ایکس نہیلو، عدم محض سے کسی شے کو وجود بخشنا، ایک ہے خلق، کسی شے سے دوسری شے بنانا، تیسرے تدبیر، یدبر الامر، اب اس میں تدبیر فرما رہا ہے، اس کے اپنے نقشے ہیں، اپنی پلاننگز ہیں، اپنی مشیت ہے، اس کے مطابق اس نظام کو چلا رہا ہے۔ ما من شفیع الا من بعد اذنہ، نہیں ہے کوئی بھی شفاعت کرنے والا مگر اس کی اجازت کے بعد۔ اب یہاں وہی سورہ بقرہ میں جو آیت الکرسی میں آیا تھا استثناء کے ساتھ شفاعت کا اس بات، وہ یہاں بھی ہے۔ ذالکم اللہ ربکم، وہ ہے اللہ تمہارا رب، تمہارا مالک، تمہارا آقا، فاعبدوہ، پس اسی کی بندگی کرو، اسی کی پرستش کرو۔ افلا تذکرون، تو کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے، دھیان نہیں کرتے؟ الیہ مرجعکم جمیعا، تم سب کا لوٹنا اسی کی جانب ہے، وعد اللہ حقا، اور یہ وعدہ ہے اللہ کا پکا، سچا، پختہ۔ انہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ، وہی ہے کہ جو پہلے پیدا کرتا ہے خلق کو پھر وہ اعادہ کر دے گا۔ یعنی یہ کہ اگر پہلی مرتبہ پیدا کرنا اس کے لیے مشکل نہیں تھا تو دوسری مرتبہ کرنا کیوں مشکل ہو جائے گا؟ یہ تو بڑی معقول بات ہے، کسی بھی کام کو کرنا پہلی مرتبہ زیادہ مشکل ہوتا ہے، دوسری مرتبہ کرنا آسان ہوتا ہے، لہذا جب کہ اس نے پیدا کیا ہے تو کیوں نہیں وہ دوبارہ پیدا کر دے گا؟ لیجزی الذین آمنوا، اور وہ دوبارہ اس لیے پیدا کرے گا تاکہ وہ جزا دے اہل ایمان کو، جنہوں ایمان لائے، وعمل الصالحات، اور جنہوں نے اچھے عمل کیے، بالقسط، انصاف کے ساتھ، ان کی جو بھی خدمتیں ہیں، ان کی جو بھی
उन्होंने इशार किया है, जो अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह के लिए जो मुशक्क़तें झेली हैं, जो कुर्बानियाँ दी हैं, उनकी पूरी कदरदानी हो, कदर अफजाई हो, उनको खिलातें दी जाएँ, उन्हें नवाजा जाए। वल्लज़ीना कफ़रू, और जो लोग के कुफ़र करें, लहुम शराबुम मिन हमीमिन, उनके लिए पीने के लिए होगा खौलता हुआ पानी। व अज़ाबुन अलीम, और दर्दनाक अजाब होगा। बिमा कानू यकफ़रून, उस कुफ़र की पादाश में जो वह करते रहे। हुवल्लज़ी जअला शम्सा ज़ियान, वही है कि जिसने ज़मीन, जो सूरज को बना दिया चमकदार, चमकता हुआ। वल्क़मर नूरन, और चाँद के अंदर भी नूर रख दिया। वक़द्दरहू मनाज़िरा, यहाँ ज़रा नोट कर लीजिए कि सूरज चूँकि ख़ुद उसके अंदर जो कम्बस्चन का अमल जारी है, और उसके लिए वहाँ पर जो लफ्ज़ आया है वो सूरज के लिए वो ज़िया है, लेकिन यही रोशनी अगर कहीं रिफ़्लेक्ट होकर आएगी तो वो नूर की शक्ल में है। और यह हमें मालूम है कि चाँद की रोशनी और सूरज की रोशनी में बड़ा बुनियादी फ़र्क है, इसीलिए कुरान मजीद ने भी दो मुख्तलिफ़ अल्फाज इस्तेमाल किए। हुवल्लज़ी जअला शम्सा ज़ियान वल्क़मरा नूरन, उसकी अपनी चमक है और यहाँ वो रिफ़्लेक्टेड रोशनी है। वक़द्दरहू मनाज़िला, और उसने उस चाँद की मंजिलें मुकर्रर कर दी। लितालमु अदद सिनीन वल हिसाब, ताकि तुम गिनती कर सको बरसों की और हिसाब कर सको। मा खलकल्लाहु ज़ालिका इल्ला बिलहक, अल्लाह ने यह सब कुछ पैदा नहीं किया मगर हक के साथ। ये एक संजीदा तख्लीक है, ये एक बामकसद तख्लीक है, एक नतीजा खेज तख्लीक है। युफस्सिलुल आयात लिक़ौमी यालमून, और वो तफसील बयान करता है अपनी आयात की उन लोगों के लिए जो इल्म हासिल करना चाहें। इन नफ़ इख्तिलाफ़ लैल वन्नहार, यकीनन आसमान, यकीनन रात और दिन के अदलने बदलने में। वमा खलकल्लाहु फिस्समावात वल्लर्द, और जो कुछ अल्लाह ने बनाया है आसमानों में और ज़मीन में। लाआयातिल लिक़ौमी यत्तकून, यकीन निशानियाँ हैं उन लोगों के लिए कि जिनके अंदर कुछ खौफ है, कुछ तकवा है, जिनकी अखलाकी हिस बेदार है। इन्नल लज़ीना ला यरजूना लिक़ाना, ये ज़रा अल्फाज़ यहाँ नोट कर लीजिए, ये सूरत में बार बार आएंगे। इन्नल लज़ीना ला यरजूना लिक़ाना, बेशक वो लोग कि जो हमसे मुलाकात के उम्मीदवार नहीं हैं। ये असल में ख़ास जो है नफ्सियाती कैफियत की तरफ इशारा किया जा रहा है कि इंसान अगर ज़रा गौर करे तो ये इंसानी ज़िंदगी जो दुनिया में हम गुजारते हैं वो क्या है। उम्र दराज मांग के लाए थे चार दिन, दो आरज़ू में कट गए, दो इंतज़ार में। ये उम्र जितनी भी होती है कुछ हिस्सा जो है वो शुरू का वो नासमझी में गुजर गया, बचपन का खेल कूद है वो निकल गया, अभी शऊर आया ही था, जवानी आई, ताकत आई कि कुछ ही अरसे के बाद बुढ़ापा तारी हो गया। कह ला यालमा मिन बाद इल्मिन शया, तो क्या बस ज़िंदगी यही ज़िंदगी है, और क्या इसी के लिए इंसान को अशरफुल मखलूकात कहा जाए? इस ज़िंदगी का मकसद क्या है? इंसान जो भी गौर करेगा सोचेगा कि तू ही नादान चंद कलियों पर कनाहत कर गया, वरना गुलशन में इलाज तंगी दामा भी था। ज़िंदगी सिर्फ ये ज़िंदगी नहीं है, तू इसे पैमाना है इमरोज़ो फरदा से ना नाप, जावेदा पैहम दवा हरदम जवा है ज़िंदगी। ये ज़िंदगी तो बड़ी तवील है, बहुत तवील है। इंसान अशरफुल मखलूकात है, ये तो आरज़ी सा एक वक्फ़ा है अल्लाह ताला ने हमारा इम्तहान लेने के लिए। खलकल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, असल ज़िंदगी जो है वो तो बड़ी तवील है। असल ज़िंदगी वो है, इन दारल आखिरत लहियल हयवान लौ कानू यालमून, असल में तो आखिरत का घर जो है वो है असल ज़िंदगी, काश के इन्हें मालूम होता। लेकिन कुछ लोग होते हैं जिनके जहन इतने महदूद हैं, जिनकी सोच इतनी महदूद है, जिनका यूँ उफ़ ज़हनी जो है इस कदर तंग है कि वो इस पर भी मुतमईन है, रीझे हुए इस ज़िंदगी के ऊपर मुतमईन है, लगे हुए इसी में, मगन है इसी में, बल्कि कहना चाहिए गुम हो गए इसी में। काफिर की ये पहचान के आफाक में गुम है, और मोमिन की ये पहचान के गुम उसमें है आफाक। तो इन नज़ीन ला यरजून लिक़ान, वो लोग जो हमसे मुलाकात के उम्मीदवार ही नहीं। वह रज़ू बिल हयात दुनिया, और वह दुनिया की ज़िंदगी पर राज़ी हो गए, मुतमईन हो गए। वतमानु बिहा, उस पर मुतमईन हो गए। वल्लज़ीन हुम अन आयातिना गाफिलून, और जो हमारी आयात से गाफिल है, देखते ही नहीं। खोल आंख, ज़मीन देख, फलक देख, फजा देख, किसको मौका मिलता है? न ज़मीन देखने का, फलक देखने का, फजा देखने का। आदमी अपने चक्करों में, अपने ही माश के धंधों के अंदर इस तरीके से मसरूफ़ होता है कि आफाकी या अनफुसी आयात की तरफ तवज्जो करने का वक्त ही नहीं मिलता। उलाए का मावाहु मंदार, ये वो लोग हैं कि जिनका ठिकाना आग है। बिमा कानू यकसेबून, उस अपनी कमाई की बदौलत की जो वो कर रहे हैं। जाहिर बात है कि जब ना अल्लाह की तरफ ध्यान है ना आखरत का ध्यान है तो फिर क्या करेंगे? बाबर बैशकोश के आलम दोबारा नहीं, हलाल से, हराम से, जायज़ से, नाजायज़ से, जिस तरह भी कोई झूठी मुसर्रत हासिल की जा सके, कोई आर्ज़ी सी खुशी हासिल की जा सके, कोई दिल को बहलाने के लिए कोई खिलौने हासिल किए जा सके, आदमी इसी में लगा रहेगा।
ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بايمانهم، یقینا وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے ان کو ہدایت دے گا ان کا رب ان کے ایمان کے ذریعے یا ان کے ایمان کے باعث، ان کو پہنچا دے گا کہاں، تجری من تحتہم الانہار، ان کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، فی جنات النعیم، نعمتوں والے باغات میں، دعواہم فیہا سبحانک اللہم، وہ وہاں پر دعائیں کرتے رہیں گے اللہ سے، پھر بھی ان کی مناجات وہاں جاری رہے گی جنت کے اندر بھی، سبحانک اللہم، اے اللہ تو پاک ہے، پروردگار تو پاک ہے، تو ہر ذوف سے، ہر عیب سے، ہر نقص سے، ہر احتیاج سے تو مبرہ ہے، منزہ ہے، اعلیٰ ہے، عرفہ ہے، تحیتہم فیہا سلام، اور آپس میں اہل جنت ایک دوسرے کو گریٹنگز کرتے رہیں گے، سلام قیلن سلامن سلاما، سلام سلام ہی کی ہر طرف سے آوازیں آئیں گی، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، اور ان کی دعا اور مناجات اس کا اختتام ہوتا ہے ہمیشہ اس بات پر کہ کل حمد، کل تعریف، کل ثنا اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے، ولو یعجل اللہ للناس الشر استعجالہم بالخیر، اگر اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے خرابی میں، شر میں بھی اتنی ہی جلدی کرتا جتنی کہ وہ چاہتے ہیں خیر میں، اب آدمی چاہتا ہے کہ جو بھی کام کر رہا ہے اس کے نتیجہ نکل آئے، جلدی سے جلدی نکل آئے، لیکن یہ کہ جو غلطی کر رہا ہے اس کا نتیجہ بھی اللہ اسی طرح جلدی نکال دے، تو اللہ تعالیٰ تو بڑا حلیم ہے، وہ تمہارے اچھے اعمال کا بدلہ بھی جو دے گا تو وقت آنے پر دے گا، اور جو تمہاری غلطیاں ہیں، گناہ ہیں، سختیاں جو تم کر رہے ہو، معصیت، اس کی سزا میں بھی وہ جلدی نہیں کرتا، وَلَوْ يُعَجِّلُ اللَّهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ، اگر اللہ جلدی کر دیتا لوگوں کے لیے برائی جیسے کہ وہ جلدی مانگتے ہیں خیر، لَقُضِيَ إِلَيْهِمْ أَجَلُهُمْ، تو ان کی اجل کبھی کی پوری ہو چکی ہوتی، ان کی مدت عمر ختم ہو چکی ہوتی، فَنَذَرُ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا، پھر وہ الفاظ آئے، اور پھر ہم چھوڑ دیں گے ان لوگوں کو جو ہمارے سے ملاقات کے امیدوار ہی نہیں، بڑا شان استغنا ہے، وہ ہم سے ملنا نہیں چاہتے تو ہمیں ان سے کیا دلچسپی ہے، وہ ہم سے ملاقات کے خواہاں نہیں تو ہمیں بھی اب ان کی طرف کوئی التفات نہیں، نظر الذین لا یرجون لقاءنا فی طغیانہم یعمہون، ہم چھوڑ دیں گے ان لوگوں کو جو ہم سے ملاقات کے امیدوار نہیں ہیں کہ وہ اپنی سرکشی کے اندر اندھے ہو کر بڑھتے چلے جائیں، وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ، اور جب انسان کو کوئی تکلیف پہنچتی ہے، دعانا لجنبہ، وہ ہمیں پکارتا ہے، دعا کرتا ہے، لیٹا ہوا پہلو کے بل، او قائداً، یا بیٹھا ہوا، او قائماً، یا کھڑے ہوئے، فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ، اور جب ہم اس سے اس کی اس تکلیف کو دور کر دیتے ہیں، مرہ کا علم یدعنا الی ضر مسہ، پھر وہ ایسے چل دیتا ہے جیسے اس نے کبھی ہمیں پکارا ہی نہیں تھا، کہ وہ تکلیف ہوئی نہیں تھی، اسے کوئی تکلیف ہوئی وہ اس نے پکارا، ہمیں بھول جاتا ہے، کذالک زین للمسرفین ما کانوا یعملون، اس طریقے سے مزین کر دیا گیا ہے ان حد سے بڑھنے والوں کے لیے، بے باک لوگوں کے لیے ان کے اعمال کو، یعنی ڈھٹائی ان کے اندر اتنی ہو گئی ہے، ذرا تکلیف ہم دے دیں تو ہمیں گڑگڑا گڑگڑا کر جو ہے دعائیں مانگ مانگ کر وہ جو ہے اپنی پوری پوری رات گزار دیں گے، اور جب وہ تکلیف رفع ہو جائے تو ایسے بھول جائیں گے ہمیں جیسے ہمیں جانتے ہی نہیں، وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ مِن قَبْلِكُمْ، اور ہم نے تم سے پہلے بھی بہت سی نسلوں کو اور قوموں کو ہلاک کیا، لَمَّا ظَلَمُوا، جب انہوں نے گناہ کی روش اختیار کی، ظلم کا رویہ اختیار کیا، وَجَاتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، اور ان کے پاس بھی آئے تھے ان کے رسول بینات لے کر، واضح تعلیمات لے کر، وَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا، لیکن وہ نہیں تھے ایمان لانے والے، كَذَلِكَ نَجْزِي الْقَوْمَ الْمُجْرِمِينَ، اسی طرح ہم بدلہ دیا کرتے ہیں مجرم لوگوں کو، ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِهِمْ، پھر ان کے بعد ہم نے تمہیں زمین میں ان کا جانشین بنا دیا، لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ، تاکہ ہم دیکھیں کہ تم کیا کرتے ہو، یعنی یہ کہ یہ زندگی جو ہے دنیا کی انفرادی سطح پر بھی ہر شخص جو ہے قلزم ہستی سے تو ابرا ہے مانند حباب، اس زیاں خانے میں تیرا امتحان ہے زندگی، تو ہر شخص جو ہے 30, 40, 50, 60, 70 برس کا امتحان دے رہا ہے، اور قومیں ہوتی ہیں، امتیں ہوتی ہیں، وہ بھی ایک مجموعی اور ایک طویل حساب کے ساتھ جو ہے ان کا بھی آزمائش کا دور ہوتا ہے، ان کی بھی آزمائش ہو رہی ہے، ثُمَّ جَعَلْنَاكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ مِنْ بَعْدِهِمْ لِنَنْظُرَ كَيْفَ تَعْمَلُونَ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب ان کو پڑھ کر سنائی جاتی ہیں ہماری روشن آیات، قَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا، پھر وہ لفظ آ گیا، کہتے ہیں وہ لوگ کہ جو ہم سے ملاقات کے امیدوار نہیں ہیں، جب ہم سے ملاقات کے امیدوار نہیں، ہماری آیات کی طرف متوجہ نہیں، استہزاء کرتے ہیں، ان کو سنجیدگی سے سننے کی کوشش ہی نہیں کرتے، وہ کیا کہتے ہیں، اے تب قرآن غیر حاضہ اور بدل ہو، اے محمد
اس قرآن کے سوا کوئی قرآن آپ پیش کریں یا اس میں کوئی ترمیم کریں. اٹس ٹو ریجڈ, یہ تو بہت سخت ہے. آخر ہماری بھی کوئی بات مانی جانی چاہیے, کوئی کمپرومائز ہونا چاہیے, کچھ گیو اینڈ ٹیک ہونا چاہیے, کچھ ہمارے معبودوں کو آپ مانیں, کچھ ہم آپ کی باتیں مان لیں, کچھ نہ کوئی مصالحت کی روش ہونی چاہیے. یہ قرآن تو بالکل انکمپرومائزنگ ہے, بہت ریجڈ ہے. اعتب قرآن غیر حاضہ, اس کے علاوہ کوئی قرآن لائیے تو ہم مان لیں گے, او بدل ہو یا اسی میں کچھ ترمیم کر لیجئے, تھوڑی بہت چیزیں نکال دیجئے اس میں سے. قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی, اے نبی کہہ دیجئے میرے لیے ہرگز ممکن نہیں ہے کہ میں اس میں اپنے جی سے اپنی طرف سے کوئی تبدیلی کر دوں. ان اتبع الا ما یوحى الی, میں تو خود پیروی کرتا ہوں اس کی جو میری طرف وحی کی جا رہی ہے, میں پابند ہوں, میں اس کے اندر کوئی کمی بیشی کوئی ترمیم و تنسیخ نہیں کر سکتا. انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم, مجھے خود ڈر ہے اگر میں اپنے پروردگار کی نافرمانی کروں گا تو ایک بڑے دن کے عذاب کی پکڑ میں آ جاؤں گا. قل لو شاء اللہ ما تلوته علیکم, ان سے کہیے دیکھو اگر اللہ چاہتا میں یہ قرآن اس کو تمہیں پڑھ کر نہ سناتا, ولا ادراکم بھی نہ میں یہ تم تک پہنچاتا, تمہیں واقف کراتا اس سے, فقد لبست فیکم عمرا من قبل ہی, تو اس سے پہلے بھی میں تمہارے درمیان ایک عمر گزار چکا ہوں, 40 برس تمہارے مابین رہا ہوں. میں نہ کوئی شاعر تھا نہ ساحر تھا, نہ میں نے کہیں کوئی مراقبے سیکھے, نہ کہیں کہانت جا کر سیکھی, میں نے کہیں بھی میری اس طرح کی کوئی دلچسپی رہی ہے تمہارے علم میں ہے, کہیں میں نے کوئی مشق کی ہو. اگر کوئی شخص ادیب بننا چاہتا ہے تو بہرحال کوئی مشق کرتا ہے, کوئی شعر کہنا چاہتا ہے تو مشق کرتا ہے, پھر رفتہ رفتہ منج جاتا ہے, اس کی صلاحیتیں نکھر جاتی ہیں. تم نے میرے پوری 40 برس کی زندگی میں کوئی ایسی شے دیکھی؟ قد لبست فیکم عمرا من قبلہ, اس سے پہلے میں تمہارے درمیان ایک عمر گزار چکا ہوں. فلا تعقلون, تو کیا عقل سے کام نہیں لیتے؟ فمن اسلم ممن افترى علی اللہ کذبا, تو کون بڑھ کر ظالم ہوگا اس سے جس نے اللہ کی طرف جھوٹ بات منسوب کی؟ یعنی اگر یہ قرآن جو میرے پاس آ رہا ہے اللہ کی طرف سے نہیں ہے اور میں گھڑ کر پیش کر رہا ہوں تو مجھ سے بڑھ کر ظالم کوئی نہیں, مجھ سے بڑا گناہگار کوئی نہیں. لیکن دوسری طرف اوقس زباب آیات ہی, اور اگر یہ واقعتاً اس کی آیات ہے تو جو ان کو جھٹلا دے گا اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں. تو یہ دونوں چیزیں جو ہیں برابر کی چوٹ اب آ گئی ہیں, اب ہر شخص کو دیکھنا ہے کہ وہ کیا روش اختیار کر رہا ہے. انہو لا یفلح المجرمون, یقیناً مجرم لوگ جو ہیں وہ فلاح نہیں پایا کرتے. ویعبدون من دون اللہ ما لا یضرهم ولا ينفعهم, اور یہ لوگ پوچھتے ہیں پرستش کرتے ہیں اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی کہ جو نہ انہیں کوئی نقصان پہنچا سکتی ہے نہ نفع پہنچا سکتی ہے. ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله, اب یہ آ گیا ان کا عقیدہ کہ وہ جو اہل مکہ تھے اہل عرب تھے وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ یہ ہمارے بت جو ہیں یہ کریٹرز آف دی یونیورس ہیں, کائنات کے پیدا کرنے والے. نہیں, کائنات اللہ نے بنائی ہے, مدبر بھی وہی ہے. ہاں یہ جو ہیں ہمارے بت, ہم نے جن دیویوں دیوتاؤں کے نام پر یہ تراش رکھے ہیں, یہ لاڈلے ہیں اللہ کے, چہیتے ہیں, یہ یا اولیاء اللہ ہیں بڑے اونچے مقربین بارگاہ ہیں, یا یہ ہے کہ اللہ کی بیٹیاں ہیں, تو یہ ہماری سفارش کریں گی اللہ کے. ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ, وہ ہمارے شفعاء ہیں, سفارشی ہیں اللہ کے ہاں. قل اتنبئون اللہ بما لا يعلم في السماوات ولا في الارض, کہیے کیا تم اللہ کو بتانا چاہتے ہو وہ شے جو وہ نہیں جانتا آسمانوں اور زمین میں؟ یہ وہی بات ہے جو آیت الکرسی میں میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ شفاعت ہوگی کیسے. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, آخر کوئی گواہ کوئی سفارش کیا کہے گا سفارشی کھڑے ہو کر کہ اللہ تجھے معلوم نہیں, یہ آدمی میں جانتا ہوں یہ اچھا آدمی ہے یہ ٹھیک آدمی ہے, تو نہیں جانتا میں جانتا ہوں, کوئی کہہ سکتا ہے؟ قل اتنبئون اللہ, اللہ کو بتانا چاہتے ہو, بما لا یعلم فی السماوات ولا فی الارض, اور پھر یہ کہ اس کا دوسرا مفہوم یہ بھی ہوگا کہ وہ ہستیاں جن کو کہ تم شفاء سمجھتے ہو وہ تو کچھ جانتے ہی نہیں, نہ آسمان میں کیا ہے نہ زمین میں ہے, وہ اللہ کو کیا بتائیں گی کہ یہ معاملہ جو ہے اس کیس کے فیکٹس جو فائل پر نظر آ رہے ہیں وہ ذرا مختلف ہیں اور اصل فیکٹس آف دی کیس ذرا مختلف ہیں, وہ کیا بتائیں گے؟ سبحانہ و تعالیٰ ما یشرکون, بہت پاک اور بلند و بالا ہے وہ اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے جو شرک کر رہے ہیں. وَمَا كَانَ النَّاسُ إِلَّا أُمَّةً وَاحِدَةً, اب یہ وہی بات آ گئی جو ہم آیت الاختلاف سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں, اور نہیں تھے لوگ مگر ایک ہی امت, حضرت آدم علیہ السلام سے نسل چلی ہے تو ابتدا میں تو ایک ہی امت تھی. أُمَّةً وَاحِدَةً فَاخْتَلَفُوا, بعد میں انہوں نے اختلاف کیا. ولولا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ, اور اگر نہ ہوتی ایک بات جو تیرے رب کی طرف سے پہلے ہی طے پا چکی ہے, یعنی ہر امت کے لیے ایک اجل ہے, وَلِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ,
ہر فرد کی ایک اجل ہے، ہر امت کی اجل ہے، ہر قوم کی اجل ہے، اس پوری کائنات کی ایک اجل ہے، اس دنیا کی ایک اجل ہے۔ تو اگر وہ بات طے نہ ہو چکی ہوتی، وہ لولا کلمت سبقت من ربک لقضی بینہم فیما فیہ یختلفون، تو فیصلہ کر دیا جاتا ان کے مابین ان تمام چیزوں میں جن میں یہ اختلاف کر رہے ہیں۔ ویقولون لولا انزل علیہ آیۃ من ربہ، وہی مضمون چلا آ رہا ہے، اور وہ کہتے ہیں کیوں نہیں اتاری گئی کوئی نشانی، کوئی معجزہ، کوئی حسی معجزہ ان پر ان کے رب کی طرف سے۔ فقل انما الغیب للہ، کہہ دیجئے یہ غیب کے سارے خزانے اللہ کے اختیار میں ہیں۔ فانتظروا، بس انتظار کرو، انی معاکم من المنتظرین، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں کہ مشیت ازدی سے کب کیا شے ظہور میں آتی ہے۔ وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَّسَّتْهُمْ، اور جب ہم لوگوں کو کچھ اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں اس تکلیف کے بعد جو ان کے اوپر آ گئی تھی، اذا لہم مکر فی آیاتنا، تو پھر وہ ہماری آیات کے بارے میں سازشیں شروع کر دیتے ہیں۔ یہ معلوم ہوتا ہے کہ مکے میں بھی مختلف روایات سے ہے کہ چھوٹی چھوٹی تکلیفیں جو ہیں حضور کی بعثت کے بعد، کہیں کوئی قحط بھی ایک بڑا شدید پڑا اور مختلف قسم کی تکالیف آتی تھی، تو اس میں ان کے دل کچھ پسیس جاتے تھے۔ معلوم ہوتا تھا کہ کچھ حضور کے پاس آ کر بیٹھنے لگے، کچھ سننے لگے، کچھ توقع ہوئی کہ شاید یہ کچھ اب مائل ہو جائیں گے، مان لیں گے۔ لیکن جب وہ تکلیف رفع ہو گئی اور اللہ کی رحمت آ گئی، وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً مِّن بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَّسَّتْهُمْ اِذَا لَهُم مَّكْرٌ فِي آيَاتِنَا، پھر وہ ہماری آیات کے ساتھ سازشیں شروع کر دیتے ہیں، ان کے خلاف ریشہ دوانیاں شروع کر دیتے ہیں۔ قُلِ اللَّهُ أَسْرَعُ مَكْرًا، ان کو بتا دیجئے کہ اللہ تعالیٰ کی چالیں تدبیریں کہیں زیادہ تیز ہیں۔ تم بھی کر رہے ہو، چالیں چل رہے ہو، تدبیریں کر رہے ہو، لیکن اللہ کی جو تدبیریں ہیں ان کی رفتار جو ہے اس کا مقابلہ تم نہیں کر سکو گے۔ اِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ، اور ہمارے جو فرشتے ہیں، ہمارے جو پیغمبر ہیں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں اور لکھ رہے ہیں جو بھی تم چالیں چل رہے ہو، جو سازشیں کر رہے ہو۔ هُوَ الَّذِي يُسَيِّرُكُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ، وہی ہے جو تمہیں سیر کراتا ہے بر میں بھی اور باہر میں بھی، خشکی میں بھی اور دریا میں بھی، یعنی لیے پھر رہا ہے۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس خود انسانوں کے لیے سارا اس کا جو نظام طبعی ہے، یہ قانون قدرت ہے، گویا کہ یہ ایک اللہ تعالیٰ نے سواری بنایا ہوا ہے کہ وہ لوگوں کو لے کر چل رہی ہے۔ هُوَ الَّذِي يُسَيِّرُكُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ حَتَّى إِذَا كُنْتُمْ فِي الْفُلْكِ، یہاں تک کہ جب تم کسی کشتی میں ہوتے ہو، جہاز میں ہوتے ہو، وَجَرَيْنَ بِهِمْ، اور وہ کشتیاں چل رہی ہوتی ہیں ان کو لے کر، بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ، ایک خوشگوار اور ہوا کے ساتھ، موافق ہوا چل رہی ہے، خوشگوار ہوا چل رہی ہے اور کشتیوں کا قافلہ جو ہے وہ چل رہا ہے، فَرِحُوا بِهَا، بڑے خوش ہیں، بڑے آرام سے چل رہے ہیں، ممکن ہے کہ کچھ وہ پینے پلانے کی محفل بھی چل رہی ہو، کچھ کھانے پینے کا سلسلہ بھی ہو رہا ہو، عیش ہو رہے ہیں۔ جاتا ریح عاصف، کہ اچانک پھر ایک جھکڑ چلنا شروع ہوتا ہے، تیز ہوا آتی ہے، وجاہم الموج من کل مکان، اور پھر یہ کہ موج ہر طرف سے آتی ہے، پہاڑ جیسی موجیں اٹھ اٹھ کر آ رہی ہیں ان کی طرف، وظنوا انہم محیط بهم، اور اس وقت پھر وہ یہ گمان کر لیتے ہیں، یقین کر لیتے ہیں کہ اب تو ہمارا وقت آ گیا، ہمیں گھیر لیا گیا، ہم جو گھر گئے۔ دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اس وقت وہ پکارتے ہیں اللہ کو، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہیں۔ اس وقت انہیں کوئی دیوی یاد نہیں آتی، کوئی دیوتا یاد نہیں آتا۔ چنانچہ یہ واقعہ ہے بہت اہم، یہ جو ہم سورہ توبہ میں پڑھ آئے ہیں کہ جب مشرکین عرب سے کہہ دیا گیا کہ یہ چند مہینوں کی تمہیں مہلت دی گئی ہے، اس کے اندر اندر یا ایمان لاؤ اور یا تمہیں قتل کر دیا جائے گا، تو ایک چیز جو امپلائڈ تھی اس میں کہ یا پھر اس ملک کو چھوڑ کے چلے جاؤ۔ تو ابو جہل کا بیٹا اکرمہ، بعد میں ایمان لے آئے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھاگے۔ اب ابو جہل کے بیٹے تھے تو جیسا باپ پتا پر پوت پتی پر گھوڑا، تو وہ سرکش ابو جہل کا بیٹا اکرمہ جو ہے اس نے کہا ٹھیک ہے، میں اس زبردستی کا اسلام تو میں نہیں لاؤں گا، لہذا وہ عرب کو چھوڑ کر اب ہجرت کر رہے ہیں حبشہ کی طرف۔ وہ سمندر میں تھے کہ وہاں پر جو ہے بہت زبردست ہوا چلی اور طوفان آ گیا، اب وہاں جتنے لوگ تھے سب کے سب مشرک تھے، لیکن پکارا انہوں نے اللہ کو، صرف اللہ کو، کسی کو نہیں، نہ لات کو، نہ عزا کو، نہ حبل کو، نہ منات کو، کسی کو نہیں۔ اس پر یہ چونکے کہ یہ بات جس کو اب ہم پکار رہے ہیں تکلیف میں، اسی کو پکارنے کی دعوت تو محمد دے رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ان کی طبیعت جو ہے مائل ہوئی، واپس آئے، ایمان لے آئے، اور پھر وہ بڑے ہی یوں سمجھیے کہ بہت زبردست مجاہد ثابت ہوئے، اور یہ جو منکرین زکوٰۃ تھے ان کے خلاف اور مرتدین کے خلاف انہوں نے جہاد میں بڑے کارہائے نمایاں سر انجام دی، حضرت اکرمہ ابن ابی جہل۔
تو یہ جو ایک ہے کہ فطرت انسانی کے اندر تو صرف ایک ہی اللہ کے لیے ہے بات، باقی یہ سب تم نے کچھ گھڑ لیے ہیں، لیکن یہ ملمہ اتر جاتا ہے، ذرا رگڑا لگے تو اوپر کے ملمے اتر جائیں گے، جو اصل فطرت کے اندر اللہ کی جو معرفت ہے اور اللہ کا جو علم اور ایمان ہے وہ ابھر کر آ جائے گا۔ دعو اللہ مخلصین لہ الدین، تو وہ پکارتے ہیں اللہ کو اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے، لئن انجیتنا من ہذہ، کہ اللہ تو نے اگر ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دی، لنکونن من الشاکرین، تو ہم ہو جائیں گے یقیناً بہت شکر کرنے والوں میں، شکر گزار۔ فلما انجاہم اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، اور جب اللہ انہیں نجات دے دیتا ہے تو پھر وہ بغاوت کرتے ہیں زمین میں نہ، پھر سرکشی ہے، پھر اللہ کے سوا اوروں کو پکارا جا رہا ہے۔ یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم، اے لوگو اے انسانوں، تمہاری یہ ساری بغاوت اور ساری شرارت، اس کا وبال تمہاری اپنی جانوں پر آئے گا۔ متاع الحیات الدنیا، اور یہ دنیا کی زندگی کا تھوڑا سا ساز و سامان ہے، برتنے کی چیزیں جو تم برت رہے ہو۔ ثم الینا مرجعکم، پھر ہماری ہی طرف تم سب کو لوٹنا ہے۔ فننبئکم بما کنتم تعملون، پھر ہم تمہیں بتلا دیں گے جو کچھ کہ تم کرتے رہے تھے۔ انما مثل الحیات دنیا کا ماء انزلناه من السماء، اس دنیا کی زندگی کی مثال تو ایسے ہے جیسے کہ پانی جو ہم برساتے ہیں بلندی سے، آسمان سے۔ فاختلط به نبات الارض، تو اس کے ساتھ نکل آتا ہے زمین سے سبزہ۔ پانی برسا، زمین بے آب و گیا تھی، کوئی ہریالی نہیں تھی، نہ کوئی گھاس ہے، کچھ نہیں ہے۔ بارش کے بعد جو ہے زمین کے اندر سے ہی پھر وہ ہریاول ابھر کر آ گئی ہے۔ فاختلط به نبات الارض، نبات تو زمین میں موجود تھی، اس کو نکالنے کا ذریعہ پانی بنا ہے۔ مما یاکل الناس، جس میں سے کہ لوگ بھی کھاتے ہیں، ون انعام، اور جو چوپائے ہیں اور حیوانات ہیں وہ بھی کھاتے ہیں۔ حتی اذا اخذت الارض زخرفها، یہاں تک کہ جب زمین خوب اپنا سنگھار کر لیتی ہے۔ اب یہ دیکھیے بڑی خوبصورت الفاظ ہیں، زمین جب اس میں سرسبز ہے، شاداب ہے، کہیں آپ نے دیکھا کہ کہیں جو ہے وہ سرسوں کے پھول ہیں، وہ پیلا گہنا جو ہے اس نے پہنا ہوا ہے، تو قرآن مجید نے لفظ استعمال کیا جب وہ اپنا پورا طرح سنگھار کر لیتی ہے۔ حتیٰ اذا اخذت الارض زخرفها، وہ اپنی پوری رونق اور چمک دمک حاصل کر لیتی، وزینت، اور خوب مزین ہو جاتی ہے، سولہ سنگھار کر لیتی ہے۔ وظن اہلھا انہم قادرون علیہا، اور اس زمین کے مالک جو ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم اس پر قادر ہیں، یعنی فصل ہماری تیار ہے، بس اب کل دو دن کی بات ہے یا پرسوں کاٹنی شروع کریں گے، اب ہم جا کے کھتے بھر لیں گے یا اناج لے جائیں گے یا پھل لے جائیں گے۔ لیکن کیا ہوتا ہے، اتاہا امرنا لیلن و نہارن، کہ اچانک ہمارا ایک حکم آتا ہے اس کھیتی پر یا اس باغ پر، رات کے وقت یا دن کے وقت۔ فجعلناها حصیدا کلم تغن بالامس، اور ہم اس کھیتی کو یا اس باغ کو ایسا کر دیتے ہیں کہ جیسے وہ کھیت کٹ چکا یا باغ اجڑ چکا، جیسے کہ وہ تھا ہی نہیں، ساری ان کی محنت تکارت گئی، ساری ان کی امیدیں جو ہیں پانی پھر گیا۔ یہی معاملہ انسان کا ہے، محنت کرتا ہے، مشقت کرتا ہے، لیکن جب وقت آئے گا موت کا، جب آنکھ کھلی گل کی تو موسم تھا خزاں کا، تو معلوم ہوگا کہ کچھ بھی نہیں ہے۔ کذالک نفصل الآیات، اسی طرح ہم اپنی آیات کو تفصیل کرتے ہیں، لقومی یتفکرون، ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر سے کام لیں۔ واللہ یدعو الی دار السلام، اور دیکھو اللہ بلا رہا ہے تمہیں سلامتی کے گھر کی طرف۔ ویہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اور وہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور یا ہدایت دیتا ہے جو ہدایت کا طالب ہوتا ہے اس کو، الی صراط مستقیم، سیدھے راستے کی طرف۔ للذین احسنوا الحسنی والزیادہ، وہ لوگ کہ جو احسان کی روش اختیار کریں گے، بھلائی کی روش اختیار کریں گے، انہیں حسنہ ہی ملے گا، انہیں بدلہ بھی بہت اچھا ملے گا، بس زیادہ، بلکہ اور بڑھ کر ملے گا۔ وَلَا يَرْهَقُ وُجُوهُمْ قَتَرٌ وَلَا ذِلَّةٌ، اور ان کے چہروں پر نہ مسلط ہوگی نہ سیاہی نہ رسوائی نہ ذلت۔ اولئک اصحاب الجنہ، یہ ہوں گے جنت والے، ہم فیہا خالدون، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ والذین کسبوا السیئات، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے برائیاں کمائیں، جزاء سیئۃ بمثلہا، ان کے لیے بدلہ ہوگا سیئۃ، برائی ہی کا، اسی جیسا، زیادہ نہیں ہوگا، اسی جیسا۔ وترحقہم ذلہ، اور ان کے اوپر ذلت اور ندامت جو ہے اس کے سائے ان کے چہروں پر پڑے ہوئے ہوں گے۔ ما لہم من اللہ من عاصم، نہیں ہوگا انہیں اللہ کی پکڑ سے کوئی بھی بچانے والا۔ کانما اغشیت وجوہہم قطعا من اللیل مظلما، ایسے ہوں گے ان کے چہرے گویا کہ ان کے اوپر سیاہ تاریک رات کے کچھ ٹکڑے جو ہیں وہ آ گئے ہیں۔ اولئک اصحاب النار، یہ لوگ ہوں گے جہنمی، ہم فیہا خالدون، اور رہیں گے اس میں ہمیشہ ہمیشہ۔ وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا، اور جب کہ ہم ان سب کو جمع کریں گے، ثُمَّ نَقُولُ لِلَّذِينَ أَشْرَكُوا مَكَانَكُمْ أَنْتُمْ وَشُرَكَاؤُكُمْ،
फिर हम कहेंगे उन लोगों से जिन्होंने शिर्क किया, मकानकुम, खड़े हो जाओ अपनी जगह पर, अंतुम, तुम भी और तुम्हारे शरीक भी। अब यहाँ मालूम होता है कि यहाँ पर शरीकों से मुराद हैं औलिया अल्लाह, अम्बिया, फरिश्ते, जिनको पूजा गया, जिनके नाम पर मूर्तें बनाई गई। यानी एक तो है कि जो हवाई हैं, लात मनात उज़्ज़ा कौन है कुछ पता नहीं, लेकिन यह कि बहरहाल जैसे कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम जिनको पूजती थी वो भी औलिया अल्लाह थे। वद और सुवा, वो आएगा जब हम सूरह नूह पढ़ेंगे, पिछले ज़माने के औलिया अल्लाह थे, नेक लोग थे, उनके उन्होंने बुत बना लिए। हमारे यहाँ वो बुत नहीं बनते, कब्रें पूजती हैं। लेकिन ये जो मसले होते हैं ये उन लोगों के शुरका की बात हो रही है कि जो नेक लोग हैं, अल्लाह के बंदे हैं, फरिश्ते हैं, अरवाह हैं, शेख अब्दुल कादिर जीलानी हैं या ये और कोई अल्लाह के बड़े नेक और ऊंचे बंदे हैं, तो हम कहेंगे नकूल लिल्लज़ीना अशरकू मकानकुम अंतुम वशुरकाउकुम। अब देख लीजिए यहाँ ये ख्याल ना हो कि ये लोग जो हैं इतने ऊँचे रुतबे वाले होंगे, उनसे ऐसे कैसे खिताब हो जाएगा। तो अल्लाह ने जैसे खिताब हज़रत ईसा से किया, या ईसा इब्न मरियम, वो हम पढ़ चुके हैं सूरह मायदा के आखिर में, तो अर्रब रब्बुन व इन तनज़्ज़ल वल अब्दु अब्दुन व इन तरक्का, तो शान जो है अल्लाह की वो तो बहरहाल बहुत बुलंद है। फ़ज़य्यलना बैनहुम, तो उनके दरमियान हम सारे रिश्ते मुनक़ते कर देंगे। वक़ाला शुरकाउहुम मा कुंतुम इय्याना ताबुदून, वो जो उनके शरीक थे जिनको वो उन शरीक समझ कर पूज रहे थे, माज़ल्लाह वो बरी थे, शेख अब्दुल कादिर जिलानी बरी हैं उस शिर्क से जो उनके लिए उनसे दुहाई करने वाले, इस्तिगासा करने वाले जो कुछ कर रहे हैं शिर्क, उससे शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह बरी हैं। या कोई भी किसी मज़ार पर जाकर कोई गलत हरकतें करता है तो साहिब मज़ार के ऊपर उसका कोई वबाल नहीं है, वो तो अपनी ज़िंदगियाँ गुजार गए। तिलका उम्मतुन क़द खलत लहा मा कसबत व लकुम मा कसबतुम, वो तो ज़ुल्म हो रहा है उनके ऊपर, वो तो उल्टा मुकदमा दायर करेंगे। वकाला शुरकाउहुम, जिनको उन्होंने शरीक समझा था, वो कहेंगे उनसे मा कुंतुम इय्याना ताबुदून, नहीं नहीं तुम गलत कह रहे हो, तुम हमें नहीं पूछते थे, हमारी बंदगी नहीं करते थे। फकफा बिल्लाह शहीदन बैनना व बैनकुम, तो तुम्हारे और हमारे माबैन अल्लाह काफ़ी है ये गवाही देने के लिए, इन कुन्ना इबादतकुम लगाफिलीन, कि ऐ बदबख्तो अगर तुम हमारी बंदगी करते भी थे तो हमें कुछ पता नहीं था कि तुम हमारी बंदगी कर रहे हो। लाजमन हम तुम्हारी इबादत से, बंदगी से गाफिल थे, हमें कुछ मालूम नहीं था कि तुमने क्या किया है, हम पर कोई इल्ज़ाम नहीं है, हम बरी हैं तुमसे और तुम्हारे उस शिर्क से जो तुम करते रहे हो। हुनालिका तबलू कुल्लु नफ्सिन मा असलफत, उस दिन हर जान को पता चल जाएगा उसने क्या आगे भेजा था। वरुद्दू इल्लल्लाहि मौलाहुमुल हक, और वो लौटा दिए जाएंगे अल्लाह की तरफ जो उनका बरहक मौला है। वदल्ला अन्हुम मा कानू यफ्तरून, और जो उन्होंने घर ली थी चीज़ें, इफ्तरा किया था, वो सब का सब हवा हो जाएगा और वो उनके हाथों के तोते उड़ जाएंगे और गुम हो जाएंगी वो सारी चीज़ें जिनको सहारा समझा हुआ था कि हम वहाँ जाएंगे तो ऐसे शफात होगी और ऐसे बुज़ुर्ग हमें बचा लेंगे और इस तरीके से जो है वो हमारे लिए ज़रिया बन जाएंगे। वो सब का सब मालूम होगा कि ख्वाब था जो कुछ के देखा, जो सुना अफसाना था। कुल मन यरज़ुकुकुम मिन अस्समाए वल अर्ध, इनसे पूछिए कौन है जो तुम्हें रिस्क पहुंचाता है आसमानों से भी और ज़मीन से भी। अम मन यमलिकु समअ वल अबसार, या कौन है वो कि जिसके कब्ज़े कुदरत में हैं तुम्हारे कान भी और तुम्हारी आँखें भी। वमन युख्रिजुल हय्या मिनल मय्यित, और कौन है जो निकालता है जिंदा को मुर्दा से। व युख्रिजुल मय्यित मिनल हय्य, और निकालता है मुर्दा को जिंदा से। वमन युदब्बिरुल अम्र, और कौन है तदबीर अमर करने वाला। सयकूलून अल्लाह, वो कहेंगे अल्लाह। ये सारी चीज़ें वो मानते थे मुशरिकीन अरब, अल्लाह के काम है ये। अफला तत्तकून, तो फिर डरते नहीं हो, फिर तुमने ये क्या चीज़ें जो है घर ली हैं, कहाँ से ये अकीदे ले आए हो, कहाँ से ये देवियाँ और देवता तुमने तराश लिए हैं। फ़ज़ालकुम अल्लाह रब्बकुमुल हक, तो वही तो है अल्लाह तुम्हारा रब बरहक मौदा। फ़मादा बादल हक इल्ला ज़लाल, तो हक के बाद फिर क्या रह जाता है सिवाय गुमराही के। उस हक को मजबूती से थामो और किसी और गुमराही के अंदर मुबतला न हो। फन्ना तुसरफून, तो कहाँ से तुम लौटाए जा रहे हो, फेरे जा रहे हो, यानी हक पे आ गए, पहुँच गए, कह दिया अल्लाह, लेकिन फिर जो है कोई एक जो है चोर दरवाज़ा लिया और किसी अकीदे की जो पगडंडी घड़ ली। कज़ालिक हक़्क़त कलिमतु रब्बिका लिल्लज़ीना फ़सक़ू अन्नहुम ला युमिनून, इसी तरीके से रास्त आई है, रास्त आया है कलमा तेरे रब का उन लोगों पर कि जिन्होंने नाफरमानी की रविश इख्तियार की। अन्नहुम ला युमिनून, के वो ईमान नहीं लाएंगे, तेरे रब की वो बात साबित हो चुकी है। कुल हल मिन शुरकाएकुम मन यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुह, इनसे पूछिए तुम्हारे शरीकों में कोई ऐसा भी है
جو تخلیق کرتا ہو پہلی مرتبہ اور پھر دوبارہ بھی کرے. قل اللہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ, کہیے صرف اللہ ہے جو پہلی مرتبہ بھی پیدا کرتا ہے وہی اعادہ بھی کرے گا. فانا توفکون, تم کہاں سے پلٹائے جا رہے ہو. قل هل من شرکائکم من یهدی الی الحق, ان سے پوچھئے ہے کوئی تمہارے شریکوں میں سے جو حق کی ہدایت دے سکے, رہنمائی کر سکے. قل اللہ یهدی للحق, کہیے کہ اللہ ہے جو حق کی ہدایت دیتا ہے. افمن یهدی الی الحق احق ان یتبع, تو کیا بھلا وہ کہ جو حق کی ہدایت دیتا ہو زیادہ مستحق ہے اس کا کہ اس کی بات مانی جائے. امن لا یهدی الا ان یهدا, یا وہ کہ جو خود ہدایت نہیں پا سکتا الا یہ کہ اسے ہدایت دی جائے. تمام مخلوقات جو ہیں وہ بھی ہدایت کے لیے اللہ تعالیٰ ہی کے سامنے دست سوال دراز کرتی. کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں یہ دعا مانگتے تھے, اہدنا الصراط المستقیم؟ تو ہدایت دینے والا تو اللہ ہے, تو بھلا وہ کہ جو ہدایت دیتا ہے اس کی بات ماننی چاہیے یا اس کی جو خود ہدایت کے محتاج ہیں, جو خود ہدایت چاہتے ہیں, جن کو اللہ ہدایت دیتا ہے. افمن یہدی الی الحق احق ان یتبع امن لا یہدی الا ان یہدا, جو خود ہدایت نہیں پا سکتا مگر یہ کہ اسے ہدایت دی جائے. فما لکم کیف تحکمون, تو تمہیں کیا ہو گیا, کیسے فیصلے کرتے ہو. وما یتبع اکثرهم الا ظنا, اور یہ نہیں پیروی کر رہی ان کی اکثریت مگر ظن کی, ظن ہے, اٹکل پچو ہے, گمان ہے. ان ظن لا یغنی من الحق شیئا, اور یہ گمان اور اٹکل پچو جو ہے وہ انسان کو حق سے کسی بھی درجے میں مستغنی نہیں کر سکتا. ان اللہ علیم بما یفعلون, جو کچھ یہ کر رہے ہیں اللہ اس کو جانتا ہے. وما کان ھذا القرآن ان یفترى من دون اللہ, یہ قرآن ایسی شے نہیں ہے کہ جسے اللہ کے سوا کہیں اور گھڑ لیا گیا ہو. یہ گھڑی جانے والی, تصنیف کی جانے والی کتاب نہیں ہے. ولیکن تصدیق الذی بین یدیہ, بلکہ یہ تو تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی جو اس کے سامنے ہے. وتفصیل الکتاب, اور اس میں تمام شریعت کی جو ہے تفصیل ہے. لا ریب فیہ من رب العالمین, اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. ام یقولون افترا, کیا ان کا کہنا یہ ہے کہ حضور نے یہ خود گھڑ لیا ہے, محمد نے یہ خود جو ہے موضوع کر لیا ہے کلام, یہ قرآن ان کی تصنیف ہے. قل فاتو بصورت مثلہ, تو کہیے ان سے کہ لے آؤ تم بھی ایک صورت اس جیسی. ودعو من استطعتم من دون اللہ, اور اللہ کے سوا جس کو چاہو پکار لو. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. یہ چیلنج سورہ بقرہ میں بھی آیا تھا اور یہاں بھی آیا ہے, بلکہ کہنا یہ چاہیے یہاں بھی آیا ہے اور پھر سورہ بقرہ میں بھی آئے گا. یہ تو یوں سمجھیے کہ مکی صورتوں میں آخری مرتبہ یہ چیلنج سورہ یونس میں ہے. اس سے ذرا اور جو ہے ہلکا چیلنج وہ اس سے آگے سورہ ہود میں آ جائے گا کہ 10 سورتیں بنا کے لے آؤ. یہ گویا کہ برسبیل تنزل آخری درجے میں ایک سورت ہی بنا کر لے آؤ. بل کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ ولما جاتہم تاویلہ, نہیں بلکہ انہوں نے تکذیب کی ہے اس چیز کی جس کے علم کا یہ آتا نہیں کر چکے. ولما جاتہم تاویلہ, اصل میں اس کی تشریح یہ ہے کہ قرآن مجید میں جو بار بار آ رہا تھا کہ عذاب آئے گا, عذاب آئے گا, پکڑ آئے گی, ابھی چونکہ اس کا کوئی مصداق خارجی ان کے سامنے نہیں آیا تھا, لہذا وہ بات جو ہے جب تک کہ مصداق خارجی سامنے نہیں آ رہا تھا جھٹلائے جا رہے تھے. کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ, ابھی جو بھی کچھ ان کو بتایا گیا ہے اس کے علم کا یہ ادراک نہیں کر سکے, شعور حاصل نہیں کر سکے. باقی جو دھمکی دی گئی, جو خبر دی گئی, اس کا مصداق بھی ابھی نہیں آیا. کذالک کذب الذین من قبلہم, اسی طریقے جھٹلایا تھا ان لوگوں نے جو ان سے پہلے تھے. فانظر کیف کان عاقبۃ الظالمین, تو دیکھیے کیسا انجام ہوگا, کیسا انجام رہا ہے, کیسا ہوا انجام. کیف کان عاقبۃ الظالمین, ظالموں کا. ومنہم من یؤمن بہ ومنہم من لا یؤمن بہ, ان میں وہ بھی ہیں جو اس پر ایمان لے آئیں گے آج نہیں تو کل, اور وہ بھی ہیں جو ایمان نہیں لائیں گے. وربک عالم بالمفسدین, اور آپ کا رب ان مفسدوں سے خوب واقف ہے. وَإِن كَذَّبُوكَ, پھر اگر یہ آپ کو جھٹلا دے, فَقُلْ, تو کہہ دیجئے, لی عملی, میرے لیے ہے میرا عمل, وَلَكُمْ عَمَلُكُمْ, اور تمہارے لیے ہے تمہارا عمل. أَنْتُمْ بَرِيُّونَ مِمَّا عَمَلُوا, تم بری ہو, تمہاری کوئی ذمہ داری نہیں ہے میرے عمل کے بارے میں. وَأَنَا بَرِيٌّ مِمَّا تَعْمَلُونَ, اور میں بری ہوں اور ہرگز ذمہ دار نہیں ہوں تمہارے اعمال کا. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ, اور ان میں سے وہ بھی ہیں نبی بڑی توجہ سے آ کر آپ کی طرف سنتے ہیں, آپ کے کان لگا کر. افانت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون, تو کیا آپ بہروں کو سنا سکتے ہیں,
چاہے وہ عقل سے کام نہ لیتے ہوں. یعنی یہ کہ یہ صرف ان کا جو ہے یہ ایک ایسا اظہار کر رہے ہیں, یہ صرف لوگوں پر اثر ڈالنے کے لیے کہ اپنے عوام کو یہ باور کرا سکیں کہ ہم تو بڑے مخلص لوگ ہیں, جا کر سمجھتے ہیں, کوشش کرتے ہیں, محمد کی صحبت میں بیٹھتے ہیں, بات ہی ایسی کوئی نہیں ہے کہ جس کو مانا جائے. لہذا اس کے اوپر اثر انداز ہونے کے لیے, تو چونکہ پہلے سے نیت نہیں ہے ماننا نہیں ہے تو گویا کہ اندھے ہیں, بہرے ہیں. افانتا تسمع الصم, یہ تو بہرے ہیں. ومنہم من ينظر الیک, ایسے بھی ہیں جو آتے ہیں آپ کو دیکھتے ہیں. افانتا تہدی العمیا, تو کیا آپ اندھوں کو ہدایت دیں گے؟ ولو کانوا لا یبصرون, خواہ وہ دیکھتے نہ ہوں. یعنی یہ بھی چونکہ نیت نہیں ہے, دل اندھے ہو چکے ہیں, لہذا ان کا آپ کے پاس آنا, آپ کو دیکھنا, آپ سے کلام اللہ سننا, یہ سب ان کے حق میں کہیں مفید نہیں ہے. ان اللہ لا یظلم الناس شیئاً, یقیناً اللہ تعالیٰ انسانوں پر کچھ بھی ظلم نہیں کرتا. ولکن الناس انفسهم یظلمون, بلکہ لوگ خود اپنے جانوں پر ظلم ڈھاتے ہیں. ویوم یحشرہم کأن لم یلبثوا الا ساعۃ من النہار, اور جس دن اللہ انہیں جمع کرے گا قیامت کے دن, جب وہ حاضر ہوں گے, جمع ہوں گے حشر کے میدان میں, کأن لم یلبثوا, انہیں ایسے محسوس ہوگا کہ نہیں رہے تھے وہ الا ساعۃ من النہار مگر دن کی ایک گھڑی. دنیا میں اور عالم برزخ میں جو کل وقت گزرا ہے وہ شاید بس ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ. یتعارفون بینہم, ایک دوسرے کو پہچان رہے ہوں گے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ, اور یہ لوگ بڑے خسارے اور تباہی اور بربادی کا شکار ہوئے وہ لوگ جنہوں نے جھٹلا دیا اللہ سے ملاقات کو. وما کانوا مہتدین, اور نہ ہوئے وہ ہدایت پانے والے. اب یہ وہ بات آ گئی ہے ان کی جو دھمکیاں انہیں دی جا رہی تھیں اور جس کی تعویل, لما یاتہم تعویلہ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ, اے نبی جو دھمکیاں ہم انہیں دے رہے ہیں, ہو سکتا ہے کہ آپ کی زندگی ہی میں وہ عذاب آ جائے, آپ کے سامنے ہی وہ ساری چیزیں ہو جائیں, آپ کو بھی ہم دکھا دیں. وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِينَ نَعِدُهُمْ, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو بھی دکھا دیں وہ چیزیں بعض کہ جن کا ہم ان سے وعدہ کر رہے ہیں, جس کی ان کو دھمکی دی جا رہی ہے. اور نَتَوَفَّيَنَّكَ, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کو وفات دے دیں. فَإِلَيْنَا مَرْجِعُهُمْ, پھر انہیں ہماری ہی طرف لوٹ کر آنا ہے. ثُمَّ اللَّهُ شَهِيدٌ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ, پھر اللہ تعالیٰ گواہ ہے اس پر کہ جو یہ کر رہے ہیں. یعنی آخری محاسبہ تو قیامت کے دن ہونا ہی ہے, وہاں ان کو پوری سزا مل جانی ہی ہے, لیکن یہ کہ یہ دنیا میں بھی ہو سکتا ہے کہ اگر وہ پورا عذاب نہ آئے, جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ بعد میں جو صورت بنی, اللہ تعالیٰ نے قوم نوح کی طرح کا عذاب تو نہیں بھیجا, اس لیے کہ ایسا بھی نہیں ہے کہ مکے والے بالکل ایمان نہ لائے ہوں. حضرت نوح علیہ السلام پر تو 950 برس کی دعوت کے بعد بھی کہتے یہ کہ بمشکل 80 کے قریب آدمی ایمان لائے. میری اپنی رائے تو یہ بھی نہیں, 80 بھی نہیں تھے, اللہ عالم, لیکن یہ کہ بہرحال 950 برس اور 80 آدمی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ ہے کہ مکے کے معتبر لوگ جو ہیں وہ ایمان لائے, اس میں ان کے سرداروں میں سے بھی تھے. آخر حضرت ابو بکر کون تھے, حضرت طلحہ کون تھے, زبیر کون تھے, عبد الرحمٰن ابن عوف کون تھے, عمر کون تھے, حمزہ کون تھے, تو اس اعتبار سے معاملہ ذرا مختلف ہے. تو بعض الذین نعدوہم, چونکہ یہاں معاملہ مختلف ہوا ہے, لہذا ان کی سزا کی شکل یہ ہوئی کہ پہلی قسط تو ان کو غزوہ بدر میں دے دی گئی, 70 ان کے بڑے بڑے سردار وہاں کھیت رہے, اور اس کے بعد ان کی آخری رسوائی جو ہے وہ جو ہم پڑھ آئے ہیں, 9 ہجری میں آ کر کہ اذان من اللہ و رسول ہی یوم الحج الاکبر, اب لوگوں کے اعلان عام کر دیا گیا کہ اب چند مہینے کی تمہیں مہلت دی جا رہی ہے, اس کے اندر اندر اگر تم ایمان نہیں لائے تو تمہیں قتل کر دیا جائے گا. یہ سزا کی شکل تھی. ثم اللہ شہید ملا با یفعلون, پھر اللہ گواہ ہے اور نگران ہے اس پر کہ جو یہ کر رہے ہیں. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ رسول, ہم نے ہر امت کے لیے ایک رسول بھیجا. فَإِذَا جَا رَسُولُهُمْ, اور جب رسول ان کے پاس آ گئے, قُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ, ان کے مابین عدل کے ساتھ, انصاف کے ساتھ فیصلہ کیا گیا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور ان پر کوئی ظلم نہیں کیا گیا. یعنی حضرت نوح علیہ السلام, حضرت ہود, حضرت صالح, حضرت شعیب اور حضرت لوط, حضرت موسیٰ, ان سب کے معاملات کو ذہن میں رکھیے. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, اور وہ یہ کہتے ہیں کب یہ وعدہ پورا ہوگا, تم کہتے ہو عذاب آئے گا, کب آئے گا, اگر تم سچے ہو تو بتاؤ. قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي ضَرًّا وَلَا نَفْعًا, اے نبی ان سے کہہ دیجئے میں تو خود اپنی جان کے لیے بھی کوئی اختیار نہیں رکھتا, نہ کسی ضرر کا, نہ کسی برے کا, نہ بھلے کا, نہ نفع کا. إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ, سوائے اس کے کہ جو اللہ چاہے. لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ, یہاں اوپر تھا ولکل امت رسول, ہر امت کے لیے ایک رسول. ولکل امت اجل, اور پھر اس کے لیے ایک وقت معین ہے, اس وقت معین سے پہلے عذاب نہیں آئے گا.
چاہے وہ مسلمان جو بھی ساتھی ایمان لائے ہوں رسول کے ساتھ، وہ چاہے کتنا ہی چاہے کہ جلدی سے اب حساب پاک کر دیا جائے ان ناہنجاروں کا، لیکن نہیں، ان کے لیے وہ اجل جو معین جو ہے وہ پوری ہوگی. لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ، لیکن جب وہ اجل آ جائے گی، وقت آ پہنچے گا، فَلَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ، تو نہ تو اس کو وہ مؤخر کر سکیں گے ایک گھڑی بھی، اور نہ ہی اسے پہلے لا سکیں گے. قُلْ أَرَأَيْتُم مِّنْ أَتَاكُمْ عَذَابَهُ بَيَاتًا، تو اے نبی ان سے کہیے، أَرَأَيْتُم، کیا تم نے غور کیا، ان اتاکم عذابہ، اگر آ جائے اللہ کا عذاب تمہارے اوپر آدھم کے، بیاتن رات کے وقت، او نہارن یا دن کے وقت، ماذا یستعجل منہ المجرمون، تو وہ کیا شے ہے جس کی وجہ سے تم یہ جلدی مچا رہے ہو، یہ مجرم جلدی مچا رہے ہیں، تمہارے پاس روک کیا ہے، اس کا علاج کیا ہے، توڑ کیا کر لو گے، تحفظ کیا کرو گے، کس چیز کے بھروسے پر تم اس طریقے سے جرتیں دکھا رہے ہو، جسارتیں کر رہے ہو، لے آؤ عذاب، لے آؤ عذاب. اسما اظام وقع ابل تم، تو کیا اس وقت جب کہ وہ عذاب واقع ہو جائے گا پھر ایمان لاؤ گے؟ آمن تم بہی اسما اظام وقع آمن تم بہی، تو کیا اس وقت جب کہ وہ عذاب واقع ہو چکے گا تب ایمان لاؤ گے؟ آلان، کیا اب؟ وقد کنتم بہی تستعجلون، اس سے پہلے تو تم اس عذاب کی جلدی مچا رہے تھے، اب ایمان لانے کا کوئی فائدہ نہیں. ثم قیل للذین ظلموا ذوقوا عذاب الخلد، پھر کہا جائے گا ان ظالموں سے، گناہگاروں سے، کہ اب ہمیشگی کا مزہ کے عذاب کا مزہ چکھو. حل تجزون الا بما کنتم تکسبون، تمہیں بدلہ نہیں دیا جا رہا ہے مگر تمہارے اپنے کرتوتوں ہی کے طفیل. وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ، دیکھیں جیسے میں نے اس سے پہلے کئی مرتبہ بتایا ہے کہ قرآن مجید میں کفار سے یا مشرکین سے، مخالفین سے بھی بڑی سرچنگ کوئسچنز کیے جاتے تھے، کیا واقعی تمہارا یہ خیال ہے؟ یہاں کفار اسی انداز میں سوال کر رہے ہیں حضور سے. وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ، اور اے نبی وہ آپ سے پوچھتے ہیں محمد واقعی یہ حق ہے جو آپ کہہ رہے ہیں؟ یعنی آپ کوئی تمسخر تو نہیں کر رہے، استہزاء تو نہیں کر رہے، واقعتاً جو آپ کہہ رہے ہیں واقعی آپ کو خود بھی یقین ہے پورا پورا؟ وَيَسْتَنْبِئُونَكَ حَقٌّ هُوَ، وہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا واقعی جو بات آپ کہہ رہے ہیں یہ ہونے والی ہے، شدنی ہے، یقینی ہے، آپ کو یقین ہے؟ قُلْ اِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ، بہت زور ہے اس کلام میں، کہہ دیجئے ہاں، اور مجھے میرے رب کی قسم ہے کہ وہ حق ہے، شدنی ہے، اٹل ہے، ہو کر رہے گی. وما انتم بمعجزین، اور تم شکست نہیں دے سکو گے اللہ کو، تم ہرا نہیں سکتے. ولو ان لکل نفس ظلمت ما فی الارض لافتدت بہ، اور اگر کسی جان کے پاس، ایک جان کے پاس اگر زمین کی ساری دولت بھی ہوگی تو وہ اسے فدیے میں دینا چاہے گی. واسروا الندامت، اور وہ اپنی ندامت کو چھپائیں گے، اندر ہی اندر جو ندامت ہوگی، لما راوا العذاب، جب وہ دیکھیں گے عذاب کو. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، اور ان کے مابین عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دیا جائے گا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، اور ان پر کوئی ظلم نہیں ہوگا. أَلَا إِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، آگاہ ہو جاؤ، جو کچھ بھی ہے آسمانوں اور زمین میں وہ اللہ ہی کا ہے، اسی کی ملکیت ہے. أَلَا إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، آگاہ ہو جاؤ، اللہ کا وعدہ حق ہے. ولیکن اکثرهم لا يعلمون، لیکن ان کی اکثریت علم نہیں رکھتی. هو يحيي ويميت، وہی ہے جو جلاتا ہے اور مارتا ہے. وإليه ترجعون، اور اسی طرح تمہیں لوٹ جانا ہے. اب جو یہ دو آیات آ رہی ہیں، یہ پھر بہت عظیم خزانہ ہے قرآن مجید میں. عظمت قرآن کے بیان پر یہ بہت ہی جامع مقام ہے افادیت کے اعتبار سے. یا ایها الناس، اے لوگو، قد جاتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور، دیکھو آ گئی ہے تمہارے پاس نصیحت تمہارے رب کی طرف سے، اور جو روگ تمہارے سینوں میں ہیں ان کی دوا، ان کی شفا. یہ بہت اہم ہے، یہاں جو ترتیب آئی ہے وہ یہ ہے کہ اگر دل سخت ہو گئے ہوں تو ظاہر بات ہے کہ پھر اس پر کوئی کلام نرم و نازک بے اثر، مرد ناداں پر کلام نرم و نازک بے اثر، تو پہلے دل کو نرم کرنے کی ضرورت ہے. زمین سخت ہے، بارش برسی ہے، بارش بہ گئی ہے، کوئی فائدہ ہی نہیں ہوگا، بارش جذب بھی نہیں ہوا. آدمی بیمار ہے، الٹیاں آ رہی ہیں، آپ دوا دے رہے ہیں نکل جاتی ہے، وہ دوا جو ہے معدے سے جذب ہو تو فائدہ پہنچائے نا. تو پہلا کام یہ کہ دل کو نرم کیا جائے. ثم قست قلوبکم، جو دل سخت ہو گئے تھے انہیں نرم کیا، اس کے لیے واعظ کی ضرورت ہے، موعظہ، نصیحت، ایسی بات جو دلوں میں گداز پیدا کر دے، نرمی پیدا کر دے. پھر اس کے بعد جب وہ دوا بن کر اور وہ جذب ہو جائے تو اب اس کی تاثیر ہوگی کہ اب جو اس کے اندر امراض ہیں دلوں کے اندر، دلوں میں امراض کیا ہیں؟ دنیا کی محبت، دولت کی محبت، شہرت کی محبت، جائیداد کی محبت، اولاد کی محبت، بیویوں کی محبت،
दुनिया यूँ समझिए कि एक शय है, उसी में सारी चीज़ें आ जाएंगी। ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहवाति मिनन निसाए वल बनीना वल क़नातिरिल मुक़न्तरति मिनज़ ज़हबि वल फ़िज़्ज़ति वल ख़ैलिल मुसव्वमति वल अनाम वल हर्स। ये रोग और तकब्बुर और हसद और बुग़्ज़, इन चीज़ों को निकाल निकाल कर इनकी इनका जो है इलाज है वो कुरान है। कद जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम, कुरान मजीद अव्वलन तो मौइज़ा है, वाज है, नसीहत है, फिर शिफा है, शिफाउन लिमा फी सुदूर, जो सीनों के अंदर जो रोग हैं उनका इलाज है, वह हुदन और अब हिदायत है। बीमारी अंदर से निकलेगी तो अब कुरान की हिदायत पर आप जो है अमल करेंगे, उसकी रहनुमाई को अमलन इख्तियार करेंगे, और आखिरी नतीजा व रहमतुल लिल मोमिनीन, अहल ईमान के हक़ में फिर ये अल्लाह ताला की सबसे बड़ी रहमत। अर रहमान व अल्लमल कुरान, रहमान की रहमानियत का मज़र अतम ये कुरान है। कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही, ए नबी से कहिए, यह कुरान जो नाजिल हुआ अल्लाह के फजल से और उसकी रहमत से नाजिल हुआ है, यह उसके फजल और रहमत का मजहर है, यह उसका बहुत बड़ा एहसान है, यह उसकी सबसे बड़ी दौलत है जो उसने नौ इंसानी को दी है। कुल बिफ़ज़्लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिक फ़लयफ़रहू, तो इस पर खुशियाँ मनाएं। जश्न मनाना है तो कुरान का मनाओ, खुशियाँ मनानी है कुरान की मनाओ कि अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी शय तुम्हें अता की है। फ़राह का लफ्ज़ आमतौर पर कुरान मजीद में अच्छे सेंस में नहीं आता। फ़राह कहते हैं कि खुशी से फूले न समाना, आमतौर पर यह मजम्मत की जगह आता है, लेकिन यहाँ फरमाया कुरान के ऊपर अगर फ़राह करना ही है, फ़बिज़ालिक फ़लयफ़रहू, खुशियाँ मनानी है तो इस पर मनाओ। हुवा खैरुम मिम्मा यजमाउन, वो जो कुछ तुम जमा कर रहे हो साजो सामान दुनियावी, और तुम कहाँ कहाँ से लेकर आए हो, तुमने सजावट के लिए सामान जमा किया है, डेकोरेशन पीसेस जमा किए हैं, कहाँ कहाँ से एंटीक्स लेकर आए हो, पैसे खर्च किए हैं, ये सारी चीज़ जमा कर रहे हो, उससे कहीं बेहतर है ये कुरान। कुल अरअयतुम मा अनज़लल्लाहु लकुम मिन रिज़्क़िन, इनसे कहिए कि तुमने गौर किया कभी कि अल्लाह ने तुम्हारी रिज्क उतारा है, फजालतुम मिनहु हरामम व हलाला, तो तुमने उसमें से किसी को खुद अपनी मर्जी से हराम करार दे दिया, किसी को हलाल करार दे दिया। कुल अल्लाहु अज़न लकुम, इनसे पूछिए क्या अल्लाह ने तुम्हें इसका हुक्म दिया है। अम अल्लाह तफ्तरून, या तुम ये अल्लाह के ऊपर इफ्तराबाजी कर रहे हो। ये सारी बातें जो हम पढ़ चुके हैं, सूरह नाम में आ चुकी हैं, फिर सूरह मायदा में आखिरी बात आई थी कि ये जो उनके यहाँ मनगढ़ंत शरीयत बनी हुई थी। वमा ज़न्नुल लज़ीना यफ्तरून अलल्लाहिल कज़िब यौमल क़ियामा, और क्या गुमान है उन लोगों का कि जो अल्लाह की तरफ गलत बातें मंसूब कर रहे हैं कि क़ियामत के दिन क्या हश्र होगा उनका। इन्नल्लाहा लज़ू फ़ज़लिन अलन नास, यकीनन अल्लाह ताला तो बंदों के हक़ में बड़े फजल वाला है। वलाकिन अक्सरहुम ला यशकुरून, लेकिन उनकी अक्सरियत जो है वो शुक्र गुज़ार नहीं है, वो अल्लाह की नेमतों का हक़ नहीं मानती। तो इस हिस्से के अंदर ख़ास तौर पर ये दो आयतें जो आई हैं कुरान मजीद के बारे में, कोशिश कीजिए कि उनको तो याद कर लें, और इसमें जो तरतीब है वो बड़ी अहम है कि पहले दिल में नरमी हो ताकि फिर कुरान उसमें जज्ब हो। चूँ मजा दर्रफ्त जा दीगर शवद, अगर जैसे चिकने घड़े के ऊपर पानी गिरा और बह गया, अंदर जज्ब ही नहीं हुआ तो फ़ायदा कैसे होगा। तो दिल की नरमी का सामान भी कुरान में है, दवा भी कुरान है, हिदायत भी कुरान है, रहमत भी कुरान है। इस एतबार से अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत नौ इंसानी के लिए कुरान हकीम है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयात वज़्ज़िकिल हकीम।